میری والدہ ایک تکلیف دہ عارضہ مبتلا ہے جس کے علاج کے سلسلے میں انہیں 50 انجیکشن لگنے ہیں. کچھ انجیکشن لگ چکے, کچھ باقی ہے. کیا وہ روزے کے دوران یہ انجیکشن لگوا سکتی ہے؟ میں نے رات کو عرض کیا کسی قسم کا ڈرپ اور انجیکشن سے روزہ نہیں ٹوٹتا, ہر طرح کے انجیکشن لگانا جائز ہے سوائے دو کے, جو معدے میں لگ کے بغیر مسام کے دوا اندر جائے یا سر پر رکھ کے سیدھا دماغ تک پہنچے. جو مسام بدن کے ذریعے رس رس کی جاتی ہے اس سے روزہ ٹوٹتا نہیں. کیا مندر جزیل چیزوں سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے؟ ڈرپ لگوانے سے ہرگز نہیں, رگ میں انجیکشن لگانے سے بالکل نہیں, روزہ محفوظ ہے. ہاں یہ کام جہاں تک ہو سکے حالت روزے میں نہ ہو, شام کے اوقات میں ہو, تاہم اگر شدید مجبوری آئی کسی قسم کا بھی انجیکشن اور ڈرپ لگایا گیا تو یہ روزے کو توڑتا نہیں ہے, روزہ برقرار ہے.